نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب معزز و محترم حاضرین، حق تبارک تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا۔ سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی نسبت عطا فرمائی، حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرما کر ہمیں آپ کی ذات بابرکات سے خصوصی نسبت عطا فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا، ہماری یہ دنیا کی زندگی مستقل زندگی نہیں ہے، پرماننٹ زندگی نہیں ہے، عارضی ہے، ٹیمپرری ہے۔ اس زندگی کے بعد ہمیں ایک اور زندگی ملنے والی ہے، وہ زندگی مستقل زندگی ہے، پرماننٹ زندگی ہے۔ اس زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے اور آنے والی زندگی جو مستقل زندگی ہے اس میں کامیاب ہونے کے لیے ہمیں صرف ایک کام کرنا ہے، بس ایک کام کرنا ہے۔ وہ کام اگر ہم نے کر لیا تو ہمارا اس زندگی، ہماری اس زندگی کو ہم نے کامیاب بنا لیا۔ ہمارا اس دنیا میں آنا چیز ہو گیا۔ کئی کام کرنے نہیں ہیں ہمیں، ہمیں بس ایک کام کرنا ہے، اور وہ کام کیا ہے؟ عبادت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں کو اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا، فقط اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں۔ دو جماعتیں جن و انس کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اس دنیا میں بھیجا، انہیں پیدا فرمایا صرف اس لیے کہ یہ دونوں جماعتیں جن و انس کی اللہ کی عبادت کریں۔ اس دنیا میں ہمارا آنا اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ہے، اور کسی غرض کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی نہیں دی، یہ اس دنیا میں نہیں بھیجا۔ ہمیں یہاں کیا کرنا ہے؟ عبادت کرنا ہے۔ اور عبادت کیا ہے؟ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم، تاجدار مدینہ احمد مختار محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت، یعنی آپ کی فرما برداری ہے، حضور کی اطاعت ہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کہا۔ جو حضور کا مطیع ہو گیا، حضور کا فرما بردار ہو گیا، حضور کا اطاعت گزار ہو گیا، جسے حضور کی اطاعت مل گئی،
وہ اللہ کا عبادت گزار بن گیا۔ حضور کی اطاعت کے سوائے اللہ کی عبادت کچھ بھی نہیں ہے۔ جو حضور کی اطاعت ہے وہی اللہ کی عبادت ہے، جو اللہ کی عبادت ہے وہی حضور کی اطاعت ہے۔ جو آدمی حضور کی اطاعت کرتا ہے وہ بلا شبہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں اور جنات کو موجود کیا، مخلوق کیا، پیدا کیا، دنیا کی زندگی انہیں دی صرف اس لیے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں۔ اور اللہ کی عبادت کیا ہے؟ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت۔ اور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کیا ہے؟ اطاعت عربی لفظ ہے، اردو میں اطاعت کے لیے لفظ ہے فرما برداری، حضور کی فرما برداری۔ یعنی حضور جن جن کاموں کے کرنے کا حکم عطا فرماتے ہیں، جو جو کام کرنے کو فرماتے ہیں وہ کام انجام دینا، اور جن جن کاموں سے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم روکتے ہیں ان کاموں سے رک جانا۔ حضور جن جن کاموں کے کرنے کا حکم دیتے ہیں زندگی بھر وہ کام بجا لانا، اور حضور جن کاموں سے روکتے ہیں عمر بھر ان کاموں سے مجتنب رہنا، محترز رہنا، ان کاموں سے دور رہنا۔ یہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی فرما برداری، حضور کی اوبیڈینسی، اور یہی حضور کی اطاعت بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کی قسم اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرستش ہے، نبی کی اطاعت کے سوائے۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کے سوائے اللہ کی عبادت کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں، کوئی کانسیپٹ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کا راستہ چھوڑ کر کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جو اسلام یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کا راستہ چھوڑ کر اپنی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا کوئی راستہ ڈھونڈے گا، اپنی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی کوئی صورت پیدا کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وہ عبادت قبول نہیں کرے گا۔ رسول اللہ کی اطاعت ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ہی کی اطاعت کو اسلام کہتے ہیں۔ حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت ہی کو مذہب اسلام کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ کی نظر میں اگر کوئی مذہب ہے، کوئی دین ہے، کوئی دھرم ہے، کوئی ریلیجن ہے تو وہ اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں، اللہ تعالیٰ کے علم میں مذہب ہے حقیقی معنوں میں، صحیح معنوں میں تو وہ اسلام ہے۔ اور ایک جگہ قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو اسلام کے سوائے کوئی اور دین لے کے آئے گا، کوئی اور مذہب، کوئی اور دھرم، کوئی اور ریلیجن لے کے آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اس دھرم کو، اس کے مذہب کو قبول نہیں فرمائے گا۔ اور اسلام رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی فرما برداری کا نام ہے، رسول اللہ جو حکم دیں اس پر عمل کرنے کا نام ہے اسلام، اور رسول اللہ جس کام کے کرنے سے روکیں اس کام سے رک جانے کا نام اسلام ہے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم
کی مکمل اطاعت اللہ تعالیٰ کی مکمل عبادت ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مکمل عبادت حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی مکمل اطاعت اور فرما برداری ہے, اوبیڈینس ہی ہے. اور سارا قرآن, 30 پاروں والا قرآن, 6666 آیتوں والا قرآن, 114 سورتوں والا قرآن, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کی دعوت دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کا سلیقہ سکھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کا طریقہ سکھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے اطاعت کے آداب سکھاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کے فوائد بتاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت میں مضمر جو منافع ہیں, جو راحتیں ہیں, جو کامیابیاں ہیں, ان سے پردہ اٹھاتا ہے. سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی نافرمانی کے جو نقصانات ہیں, جو برے اثرات ہیں, برے ثمرات ہیں, ان کو ظاہر کرتا ہے. سارا قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کا درس دیتا ہے. قرآن کی ہر سطر, قرآن کا ہر جملہ, قرآن کا ہر نقطہ, قرآن کا ہر شوشہ, قرآن کا ہر بیان, قرآن کا ہر واقعہ, قرآن میں چھپا ہوا ہر اشارہ, قرآن کا ہر بیان, قرآن کا ہر اجمال, قرآن کی ہر تفصیل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے. اور قرآن پورے کا پورا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی نافرمانی سے روکتا ہے. پھر احادیث کا ذخیرہ, حدیثیں, خواہ وہ احادیث قدسیہ ہوں یا وہ احادیث نبویہ ہوں, وہ احادیث مرفوع حدیثیں ہوں یا وہ احادیث موقوف حدیثیں ہوں یا وہ احادیث مقطوع حدیثیں ہوں, وہ احادیث صحاح کہلانے والی حدیثیں ہوں, صحیح حدیث کہلانے والی حدیثیں ہوں, یا وہ احادیث حسن کہلانے والی حدیثیں ہوں, ہر طرح کی حدیثیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہیں. تمام انبیاء آئے اور انہوں نے جو پیغام دیا انسانیت کو, قوموں کو, افراد کو, اقوام کو, وہ یہی پیغام تھا کہ ہم سب آئیں گے اور ہمارا پیغام سنا کر ہم اس دنیا کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے. ایک پیغمبر آئے گا, اس کا پیغام رہتی دنیا تک کے لیے باقی رہنے والا پیغام ہوگا, اس کا دین منسوخ نہیں, تمام ادیان کا ناسخ کہلائے گا. وہ پیغمبر آئے گا, اس کی اطاعت میں دنیا و آخرت کی صلاح و فلاح مضمر ہوگی. دنیا میں کامیاب ہونا ہوگا کسی کو تو اس کی اطاعت کرنا اس پر ضروری ہوگا, اور آخرت میں کامیاب ہونا ہوگا کسی کو تو اس کی اطاعت اور انقیاد اس کے لیے ضروری ہوگا. تو تمام پیغمبر آئے, رسول اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کی اہمیت بتانے کے لیے. جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کی وہ غوث اعظم بن گیا. جس نے حضور کی فرما برداری کی اور فرما برداری ہمیشہ کی وہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گیا. جس نے ہمیشہ
رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کے دائرے میں زندگی گزاری، وہ غوث اعظم، خطب عالم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ بن کر چمکنے لگا، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کو چن لیا، وہ صدیق اکبر کہلایا، فاروق اعظم کہلایا، عثمان غنی کہلایا، مولا علی کہلایا رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. صحابہ نے ساری زندگی کیا کیا؟ ایک ہی کام کیا، دوسرا کام نہیں کیا، ایک ہی کام کیا، عمر بھر ایک ہی کام کیا. تمام صحابہ، 124 صحابہ، 124,000 صحابہ نے کیا کیا؟ بس حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی. تمام تابعین عظام نے کیا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی فرما برداری کی. رسول اللہ نے جو راستہ بتا دیا زندگی گزارنے کا، وہ راستہ انہوں نے اختیار کیا، اس راستے سے ایک انچ بھی ہٹے نہیں. تمام تابعین عظام، تمام تبع تابعین، تمام ائمہ مجتہدین، تمام امت کے اکابر، تمام اسلاف ہمارے، تمام علماء کرام، تمام مشائخین عظام، تمام محققین کبار، امت کے بڑے بڑے سرکردہ رہنمایان، انہوں نے کیا کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی. تو بندگان خدا، ہم اس دنیا میں آئے ہیں حضور کی فرما برداری کے لیے. یہ فرما برداری ہماری کب سے کب تک ہے؟ جب سے ہمیں عقل و شعور ملا ہے، جب سے ہمیں ہم بالغ ہوئے ہیں، عاقل ہوئے ہیں، اس وقت سے لے کر موت کی آغوش میں سونے تک یہ فرما برداری کا سلسلہ جاری رہے. حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت، یہی ہے ہماری اس زندگی کا مقصد وحید. اور حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی فرما برداری کرنے والا، فرما برداری کرنے والا ہی انسان ہے. بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. آدمی یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے تعلق رکھنے والا، نسل آدم سے تعلق رکھنے والا کافر بھی ہو سکتا ہے، آدمی کافر بھی ہو سکتا ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے، مشرک بھی ہو سکتا ہے، موحد بھی ہو سکتا ہے، توحید پرست بھی ہو سکتا ہے، مشرک بھی ہو سکتا ہے. اللہ کا فرما بردار بندہ بھی آدمی ہے، اللہ کا نافرمان بھی آدمی ہے. آدمی سب ہیں، اچھے بھی آدمی، برے بھی آدمی، کافر بھی آدمی، مومن بھی آدمی، مسلمان بھی آدمی، غیر مسلم بھی آدمی، فرعون بھی آدمی، جناب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی آدمی. آدمی سب ہیں، اچھے بھی، برے بھی، مسلمان بھی، کافر بھی، لیکن انسان کون ہے؟ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کے دائرے سے قدم باہر نہ نکالے. عمر بھر حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کے حصار میں محصور رہے. جس طرح ہم آج کل اپنے گھروں سے نکل نہیں سکتے، ہر شخص اپنے گھر میں قید ہو کر رہ گیا ہے، اسے لاک ڈاؤن کہہ رہے ہیں. یہ لاک ڈاؤن تو سب کے لیے ہے. اس لاک ڈاؤن میں مسلمان بھی ہے، کافر بھی ہے، مشرک بھی ہے، موحد بھی ہے، اللہ والا بھی ہے، خدا کے نام سے جو بیزار ہے وہ بھی ہے. ایک لاک ڈاؤن ہے جو اسلامک لاک ڈاؤن ہے. وہ لاک ڈاؤن کیا ہے؟
رسول اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے حصار سے کبھی قدم باہر نہ نکالنا. یہ لاک ڈاؤن تو ختم ہو جائے گا لیکن وہ لاک ڈاؤن ختم نہیں ہوگا. یہ لاک ڈاؤن تو کوئی 14-15 دن سے ہم پر عائد کیا گیا ہے, ہم پر نافذ کیا گیا ہے. وہ لاک ڈاؤن جب سے ہمیں شعور ملا ہے, جب سے ہم عاقل ہوئے ہیں, بالغ ہوئے ہیں, اس وقت سے وہ لاک ڈاؤن میں ہم ہیں. وہ لاک ڈاؤن ایسا مبارک لاک ڈاؤن ہے کہ ایسے ہزار لاک ڈاؤن آئیں گے اور جائیں گے لیکن اس لاک ڈاؤن کے صدقے میں یہ سب لاک ڈاؤن ختم ہو جائیں گے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی سیرت کے حصار میں رہنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے دیے ہوئے مبارک پیغام کے دائرے میں رہنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے لائے ہوئے دین اسلام کے دائرے میں رہنا, اسلام کے بتائے ہوئے زرین اصول کے دائرے میں رہنا. رسول اللہ نے جن جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے وہ کام کرنا, اور رسول اللہ نے جن کاموں سے روک دیا ہے ان کاموں کے کرنے کا ارادہ بھی نہیں کرنا. یہ لاک ڈاؤن ہے, یہ 24 گھنٹے کا لاک ڈاؤن, عمر بھر کا لاک ڈاؤن. یہ قید آزادی سے بہتر ہے, کروڑوں آزادیاں اس قید پر قربان ہیں جس قید کو رسول کی اطاعت کہتے ہیں, محمد رسول اللہ کی اطاعت کہتے ہیں. اور حقیقت میں یہی اطاعت بندگی ہے, بندگی بستن سے ہے, بستن کہتے ہیں باندھ دینے کو, بندگی کہتے ہیں قید میں, بندگی کہتے ہیں قید کو, قیدی کو, قیدی جو زندگی گزارتا ہے اس زندگی کو بندگی کہتے ہیں. کیا قید ہے وہ؟ رسول اللہ کی اطاعت کی قید. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. کیا شان ہے مصطفیٰ کی, جو مصطفیٰ کی اطاعت کرتا ہے اللہ فرماتا ہے وہ میری اطاعت کرتا ہے. رسول اللہ کی اطاعت کرنے والے کو اللہ کی اطاعت اب نئے سرے سے کرنے کی ضرورت نہیں کہ کوئی رسول اللہ کی اطاعت کرے پھر اس کے بعد اللہ کی اطاعت کرے, نہیں, جو رسول اللہ کی اطاعت ہے وہی اللہ کی اطاعت. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کر لی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نے اطاعت کر لی, جس نے رسول کی اطاعت کر لی اس نے اللہ کی اطاعت کر لی, اس نے اللہ کی اطاعت, جیسے جو رائے پیٹ میں ہے یقیناً وہ مدراس میں ہے. رائے پیٹ میں رہنے والا مدراس میں نہ رہے یہ ہو ہی نہیں سکتا. جو ٹرپلیکین میں رہتا ہے وہ یقیناً مدراس میں ہے, چنئی میں ہے, یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی ٹرپلیکین میں رہے اور وہ کیا کہتے ہیں کہ مدراس میں نہ رہے. کوئی گورپن پالیا میں رہنے والا ہے, یہ ہو نہیں سکتا کہ جو گورپن پالا میں رہتا ہے وہ بنگلور میں نہ رہے. گورپن پالا میں رہنے والا یقیناً بنگلور میں رہنے والا ہے. اسی طرح بندگان خدا بلا تشبیہ و تمثیل جو رسول اللہ کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے. تو عرض کر رہا تھا کہ حضور کی اطاعت کے علاوہ اللہ کی اطاعت کچھ نہیں. اور اطاعت کیا ہے آج ہم یہ سمجھیں گے کہ اطاعت کیا ہے. فرما برداری, اطاعت فرما برداری, یہ تو آپ نے سنا ہے, بے شک یہ فرما برداری ہی اطاعت ہے. حضور کی فرما برداری یہ اطاعت ہے. اور فرما برداری کیا ہے؟ سرکار جو کام کرنے کو کہیں وہ کریں, کریں تو یہ اطاعت ہو گئی. سرکار جس کام سے ہمیں روکیں اس سے رک گئے تو اطاعت ہو گئی. زنا سے حضور نے روکا, ہم رکے رہے عمر بھر, ہم نے اطاعت حضور کی کر لی. شراب پینے سے حضور نے روکا, ہم رکے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. جوا کھیلنے سے حضور نے روکا, ہم رکے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. جھوٹ کہنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا, ہم رک گئے, رکے رہے عمر بھر, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. دھوکہ دینے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے روکا,
ہم رکے رہے, ہم نے حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی اطاعت کر لی. غیبت کرنے سے حضور نے روکا, ہم رک گئے اور ہمیشہ رکے رہے, ہم نے حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کر لی. امانت میں خیانت کرنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روکا, ہم رکے رہے, ہم نے حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کر لی. لوگوں پر تہمت لگانے سے اللہ کے حبیب نے ہمیں روکا, ہم رکے رہے اس گناہ سے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. تمام محرمات شرعیہ سے حضور نے ہمیں روکا, ان تمام محرمات شرعیہ سے ہم عمر بھر کنارہ کش رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. اور حضور نے نماز, فرض نماز پڑھنے کا حکم دیا, ہم نے پڑھی, پڑھتے رہے عمر بھر, نماز پر پابندی, نماز کی پابندی کرتے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. حضور نے واجب نماز جو ہے اس کی, اس پر عمل درآمد کرنے کا حکم عنایت فرمایا, ہم نے واجب نماز پڑھی اور پڑھتے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. سنتیں, سنت نمازیں ہم پڑھتے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. زکوٰۃ دیتے رہے, ہم نے حضور کی اطاعت کر لی. حج کر لیا ہم نے, حضور کی اطاعت کر لی. تو حضور نے جن جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا اور جن جن کاموں سے روکا, ہم رکتے رہے, تو حضور کی ہم نے اطاعت کر لی. اب یہ اطاعت کیا ہے؟ ہم اس لفظ اطاعت پر لغوی اعتبار سے غور کریں گے, لٹریری اعتبار سے. اطاعت, اس کے ہجے ہیں الف توئے الف عین تے. اطاعت, اس کا معنی ہے فرما برداری. اور یہ اطاعت باب افعال سے مصدر ہے. اطاع یطیع اطاعتا وهو مطیع, واطیع یطاع اطاعتا فذاک مطاع. تو اطاعت کیا ہے؟ اطاعت کا مادہ, اطاعت کے اصلی حروف طوع ہے, توئے واو عین طوع, اجوف بابی معتل العین. تو طوع کیا ہے؟ طوع کے معنی ہیں عربی میں خوشی. طوع, اور اس کا ضد ہے, اپوزٹ ہے کرہ, ناپسندیدگی. تو خوشی, رغبت, پسندیدگی. اور کرہ کیا ہے؟ ناپسندیدگی. اطاعت کیا ہے؟ کسی کو خوش کر دینا. تو اسلام کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ کو خوش کر دینا, اپنے کردار سے, اپنے عمل سے, اپنی زندگی سے, اپنے اخوال سے, اپنے اعمال سے, اپنی کوششوں سے, اپنی کاوشوں سے, اپنی سوچوں سے, اپنی نیتوں سے, اپنے لوگوں کے لوگوں سے تعلقات کے ذریعے سے. سرکار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کر دینا. حضور کب خوش ہوتے ہیں؟ جب ہم حضور کے بتائے ہوئے مذہب پر ہمیشہ عمل درآمد کرتے رہیں, حضور خوش ہوتے ہیں. تو حضور کو خوش کر دینے کا نام ہے تقویٰ. حضور کو خوش کر دینے کا نام ہے ایمان. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے, یقیناً جو لوگ ایمان لائے, ایمان لانا سب سے پہلی اطاعت ہے مصطفیٰ کی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, یقیناً جو لوگ ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور نیک عمل کرتے رہے, مصطفیٰ کے بتائے ہوئے طریقہ زندگی کو اپنایا, جن لوگوں نے, طوبی لہم, خوشخبری ہے ان کے لیے, وحسن و مآب, اس دنیا میں بھی وہ کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی وہ کامیاب ہیں, ان کی زندگی بھی کامیاب ہے, ان کا انجام بھی کامیاب ہے.
دنیا کی زندگی بھی ان کی اللہ کی نظر میں کامیاب ہے اور آخرت کی زندگی بھی ان کی اللہ کی نظر میں کامیاب ہے، وہ حسن و معاب۔ تو بندگان خدا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی اطاعت کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، ہمیشہ سرکار کی پسندیدہ زندگی کے حصار میں ہم رہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔